हेलो स्टूडेंट्स एंड वेलकम हेयर। टुडे आवर टॉपिक इज़ एपिस्टेमोलॉजी। आज हम एपिस्टेमोलॉजी के बारे में देखेंगे। एपिस्टेमोलॉजी क्या है? इट इज़ द फिलोसॉफिकल एग्जामिनेशन ऑफ नॉलेज। तो फ़िलोसफ़ी जो है उसकी जो ब्रांच है एपिस्टेमोलॉजी, इसमें क्या होता है कि इल्म को, नॉलेज को प्रैक्टिकली एग्ज़ामिन किया जाता है। एपिस्टेमोलॉजी के अंदर नॉलेज को फ़िलोसॉफिकली एग्ज़ामिन करना होता है, इट्स नेचर एंड इट्स ओरिजिन। हमने इस एपिस्टेमोलॉजी के अंदर हम देखते हैं कि एपिस्टेमोलॉजी में इल्म की नेचर, उसकी नोयत और उसकी असलियत के बारे में उसकी असलियत को देखने की जो स्टडी का नाम है वो एपिस्टेमोलॉजी है। एपिस्टेमोलॉजी बेसिकली कम्स फ्रॉम ग्रीक वर्ड एपिस्टीम। एपिस्टीम मीन्स नॉलेज या अंडरस्टैंडिंग, एंड आल्सो इट इज़ रिलेटेड लोगोस मीन्स स्टडी और साइंस। तो एपिस्टीम जो वर्ड है वो ग्रीक वर्ड है जहाँ से एपिस्टेमोलॉजी निकला है। तो लॉजी का मतलब होता है मुतालिया करना। जनरली एपिस्टेमोलॉजी फ़िलासफ़ी की ब्रांच है, फ़लसफ़े का शोबा है विच डील्स विद द नेचर। किसकी नेचर? नॉलेज की नेचर को डील करता है, नॉलेज की वैलिडिटी को डील करता है, एंड सोर्सेज ऑफ नॉलेज, और नॉलेज के इल्म के सोर्सेज क्या हैं, इल्म की वैलिडिटी क्या है, कितना मोतबर है, क्या इसके सोर्सेज हैं, और हम कौन सा इल्म ज़्यादा मोतबर है जो हम हासिल करें। तो दीज आर द क्वेश्चंस विच डील्स अंडर द एपिस्टेमोलॉजी। एपिस्टेमोलॉजी इज़ द ब्रांच ऑफ फिलोसफी दैट स्टडीज़ नॉलेज। तो एपिस्टेमोलॉजी फ़लसफ़े का एक अहम शोबा है जिसमें हकीकत इल्म को बहस का मौजू बनाया जाता है। इट इज़ द ब्रांच विच कंसर्न विद द नेचर एंड स्कोप ऑफ नॉलेज। तो ये एक ऐसी ब्रांच है जिसमें इल्म की नेचर, उसकी नोयत, उसकी हदूद को तलाश करने की कोशिश की जाती है। इट अटैम्प्ट्स बेसिक क्वेश्चंस। ये शोबा जो है बुनियादी सवालात की तलाश की कोशिश करता है कि हकीकी इल्म जो कि एडुकेट है, जो मुनासिब है, उसे अलग करता है इनएडुकेट नॉलेज से। नामुनासिब जो फॉल्स नॉलेज है उससे इसने अलग करना होता है। सही इल्म क्या है और इनएडुकेट इल्म क्या है, ये चीज़ें में फ़र्क करना जो है वो एपिस्टेमोलॉजी का काम है। इसके अलावा इसमें देखा जाता है कि इल्म का ताल्लुक़ कैसे हकीकत, बिलीफ और जस्टिफिकेशन से होता है। तो इल्म को हकीकत से रिलेट करना, अक़ीदों से, और जवाज़ ढूंढना, ये तमाम चीज़ें जो है एपिस्टेमोलॉजी के अंदर आती हैं। एंड इल्म के मुख्तलिफ़ क्लेम्स के अबाउट शुकूक व शुबहात को क्लियर करने की कोशिश का नाम जो है वो एपिस्टेमोलॉजी है। एपिस्टेमोलॉजी इज़ द स्टडी, नेचर एंड स्कोप ऑफ नॉलेज। तो और जायज़ इक़ादात के बारे में स्टडी किया जाता है। तो स्टडी जो है नेचर है, स्कोप की, नॉलेज की, एंड जस्टिफाइड बिलीव्स, और बिलीव्स को जस्टिफाई करता है। इसके अलावा द स्टडी ऑफ आवर मेथड ऑफ एक्वायरिंग नॉलेज। हम इल्म हासिल करने के लिए हमारा तरीक़ाकार जो है उसका मुतालिया करता है कि हम किन तरीक़ों से इल्म हासिल करें, किन मेथड्स को अप्लाई करते हैं या करना चाहते हैं। तो जिससे हम इल्म हासिल करने के लिए वो तमाम जो चीज़ें हैं उनको स्टडी करता है कि किन तरीक़ों से हम इल्म हासिल करते हैं, कौन से मेथड्स को हम अप्लाई करते हैं। इसके अलावा इसमें देखा जाता है कि इन्वेस्टिगेट करता है ओरिजिन, नेचर, मेथड्स एंड लिमिट्स ऑफ ह्यूमन नॉलेज। तो इंसानी नॉलेज की जो इल्म है उसकी लिमिटेशंस की, उनके मेथड्स की, उनकी नेचर की, उनके ओरिजिनेशन की को इन्वेस्टिगेट करना जो एपिस्टेमोलॉजी का काम है। यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि एपिस्टेमोलॉजी के अंदर अटैम्प्ट किए जाते हैं। दीज बेसिक क्वेश्चंस आर: व्हाट इज़ नॉलेज? इल्म क्या है, उसका मीनिंग क्या है, क्यों है, हम क्यों इल्म हासिल करते हैं। हाउ नॉलेज इज़ एक्वायर्ड, हम इल्म को हासिल कैसे कर सकते हैं, क्या तरीका बेस्ट है इल्म को अचीव करने का, कौन सा तरीका होना चाहिए। व्हाट डू पीपल नो, लोग क्या जानते हैं, कितना इल्म रखते हैं, कैसे जानते हैं, ये सर्च करना होता है। इन सवालात के जवाबात को ढूंढना होता है एपिस्टेमोलॉजी ने। हाउ डू वी नो व्हाट वी नो, अपने बारे में भी जानने की कोशिश की जाती है। जैसे कि हम अपने बारे में जानते हैं, अगर हम एपिस्टेमोलॉजी को पढ़ते हैं तो उसके बाद हम इस काबिल हो जाते हैं कि हम ये जानें कि हम कैसे सेल्फ़ एग्ज़ामिन कर सकते हैं अपना, कि हम कैसे जानें कि हमें क्या आता है, क्या नहीं आता। इसी तरह यहाँ पर भी जो तमाम जो क्वेश्चंस हैं उन सब को ढूंढा जाता है जो कि एपिस्टेमोलॉजी के क्वेश्चंस हैं। इसके अलावा कुछ और क्वेश्चंस हैं जैसे व्हाट इज़ नॉलेज, व्हाट इज़ ट्रूथ, इल्म क्या है, हकीकत क्या है, इल्म कब से है, इल्म की इब्तिदा कब हुई, व्हेन डिड इट ओरिजिनेट। तो ये तमाम क्वेश्चंस हैं जो कि हम कैसे जानें, हमें हाउ डू वी लर्न, हम कैसे सीखें। तो वो तमाम तरीके जो हैं, वो तमाम स्टडीज़ जो हैं वो एपिस्टेमोलॉजी का काम है।
وائی از ایپسٹمالوجی امپورٹنٹ؟ ایپسٹمالوجی کیوں امپورٹنٹ؟ ہم کیوں اس کی اسٹڈی کرتے ہیں؟ کیونکہ ہمیں اس کی اسٹڈی کے بعد ہم اس قابل ہوتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں کہ ہاؤ وی تھنک، ہمیں کیسے سوچنا ہے. اٹ از دا ایکسپلینیشن آف ہاؤ وی تھنک، کہ اس میں تمام ایکسپلینیشنز دی جاتی ہیں ہمیں سوچنے کی، ہم کیسے چیزوں کے بارے میں، دنیا کے بارے میں، اپنے بارے میں، نالج کے بارے میں، کس پوائنٹ آف ویو سے ان سب چیزوں کو دیکھیں، ہم اچھے سے کیسے چیزوں کو سوچ سکتے ہیں. اگر ہم ایپسٹمالوجی کو نہیں پڑھتے تو ہم نہیں جان سکتے کہ ہمیں کیا سوچنا ہے. تو سوچنے کے اباؤٹ جو ایکسپلینیشن ہے، جو وضاحت ہے، جو طریقہ کار ہے، ایپسٹمالوجی بتاتی ہے. اس کے علاوہ وی وڈ نو ریزن ٹو بلیو، ہمیں نہیں پتہ ہوتا، ہمارے پاس کوئی ریزن نہیں ہوتی ہے یہ جاننے کی دیٹ آور تھنکنگ واز پروڈکٹیو اور کریکٹ، کہ ہماری جو سوچ ہے وہ پروڈکٹیو تھی یا صحیح تھی یا نہیں تھی. ہم نہیں جانتے کہ ہماری سوچ صحیح ہے یا نہیں. جیسا کہ فار ایگزامپل رینڈم پکچر فلیشنگ ہے بیفور آور مائنڈ، تو ہمارے ذہن میں ہمارے خیالات مختلف رینڈم پکچرز کی طرح الجھے ہوتے ہیں. اگر ہم ایپسٹمالوجیکلی چیزوں کو سسٹمیٹیکلی دیکھتے ہیں تو ہمیں ایسی کنفیوژنس نہیں ہوتی. تو یہ اس کی امپورٹنس ہے کہ ہمیں بہت زیادہ سہولیات ہو جاتی ہیں ایپسٹمالوجی کے بعد. پراپر ایپسٹمالوجی کیا ہے؟ پراپر ایپسٹمالوجی جو ہوتی ہے اس میں سب سے پہلی جو خوبی ہے وہ ہے کہ اس کا جو نالج ہوتا ہے وہ ویلڈ ہوتا ہے. ایپسٹمالوجیکل میں ہم چیزوں کو میں کوئی ریزن ہے، اس کی لاجک ہے، آبجیکٹیوٹی ہوتی ہے، کانسیپٹس ہوتے ہیں. تو ایپسٹمالوجی جو پراپر ایپسٹمالوجی ہے اس میں چیزوں کو لاجیکلی دیکھا جاتا ہے، ویلیڈیٹی ان کی دیکھی جاتی ہے، آبجیکٹیوٹی دیکھی جاتی ہے، کانسیپٹس کو کلیئر کیا جاتا ہے. تو ویلڈ نالج جو ہے، جیسے کہ ہماری جو 5 سینسز ہیں وہ بھی ہمیں نالج گین کرنے کا ایک ویلڈ سورس ہیں. ریزنس میں ہم نالج کو گین کرتے ہیں، انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. لاجیکلی چیزوں میں ہم میننگ فل جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو ہم لاجیکل چیزیں جو ہے وہ نالج کے سیٹ ہوتے ہیں. آبجیکٹیوٹی میں ہم کوئی نہ کوئی آبجیکٹیو ہوتا ہے ایپسٹمالوجی کی اسٹڈی کا، کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے. اس کے علاوہ ایپسٹمالوجی جو ہے وہ ریشنل ایپسٹمالوجی ہوتی ہے. پراپر ایپسٹمالوجی از آلویز ریشنل ایپسٹمالوجی. اب ہم دیکھتے ہیں نالج کیا ہے. تو واٹ از نالج؟ نالج از دا اویئرنیس اینڈ انڈرسٹینڈنگ آف پرٹیکولر آسپیکٹس آف ریالٹی. کسی بھی ریالٹی کے پرٹیکولر آسپیکٹس، علم حقیقت کے جو مخصوص آسپیکٹس کی اویئرنیس کا، شعور کا فہم ہے، جو کہ انڈرسٹینڈنگ ہے. ہم اپنی جو علم ہے وہ ریالٹیز کو کے مختلف آسپیکٹس کو انڈرسٹینڈ کرنے کا، اویئرنیس کا نام جو ہے وہ علم ہے. علم جو ہے اس میں 3 چیزوں کو نیسیسری کنڈیشنز ہیں جو ضروری ہوتی ہیں، جس میں ٹروتھ، بلیف اینڈ جسٹیفیکیشن. تو علم جو نالج ہے ریکوائرز 3 امپورٹنٹ کنڈیشنز، جس میں 3 چیزوں کو جاننا ضروری ہوتا ہے. سچائی کیا ہے، بلیف کیا ہے، جسٹیفیکیشن، جواز ڈھونڈنا جاتا ہے. 3 کنڈیشنز ہیں جو نالج کو گین کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں. میننگ آف نالج. نالج از فیملیرٹی، اویئرنیس اور انڈرسٹینڈنگ آف سم ون اور سم تھنگ سچ ایز. نالج کسی بھی چیز کے بارے میں، کسی کو جاننا، کسی چیز کے بارے میں انڈرسٹینڈنگ ہونا، آگاہی لینا، اویئرنیس ہونا، سچ ایز فیکٹس، حقائق ہیں، انفارمیشنز ہیں، معلومات ہیں، ڈسکرپشنز آف اسکلز ہیں، اسکلز کو سیکھنا، وچ از ایکوائرڈ تھرو ایکسپیرینس اور ایجوکیشن، جو کہ ہمیں حاصل ہوتے ہیں ایکسپیرینسز سے اور ایجوکیشن سے، بائی پرسیونگ، ڈسکورنگ اینڈ لرننگ. ہم چیزوں کو پرسیو کرتے ہیں، ڈسکور کرتے ہیں اور سیکھتے ہیں. تو دیٹ از دا میننگ آف نالج. دیر آر ڈفرنٹ سورسز آف نالج. ایپسٹمالوجی کے اندر بہت سارے نالج کے سورسز کو اسٹڈی کیا جاتا ہے. ایپسٹمالوجی ریکگنائز ڈفرینٹ سورسز آف نالج. یہاں پہ ہم کچھ جو نالج ہیں ان کو دیکھتے ہیں، جس میں انٹیوٹیو نالج ہے، اتھارٹیٹیو نالج ہے، لاجیکل نالج ہے، ایمپیریکل نالج ہے، اینڈ ایکسپیرینشیل سینسری نالج اینڈ ریویلڈ نالج. انٹیوٹیو نالج میں دیٹ از بیسڈ آن فیلنگس رادر دین ہارڈ. اس میں تلخ حقائق کی بجائے، احساسات کی بجائے فیلنگ، جذبات، معلومات پر جو مبنی علم ہوتا ہے، جس میں ہماری کیفیت ہوتی ہے، جس میں ہمارے جو ہم شعور میں جا کر، اپنے کانشیسنیس میں جا کر اپنی جو علم حاصل کرتے ہیں، دیٹ از انٹیوٹیو نالج. اتھارٹیٹیو نالج بیسڈ آن انفارمیشن ریسیو فرام پیپل، جو کہ لوگوں سے اور کتابوں سے، ہم اپنے آباء و اجداد سے اور ارد گرد سے جو ہم نالج حاصل کرتے ہیں، دیٹ از اتھارٹیٹیو نالج. لاجیکل نالج اس میں میننگ فلی ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں، یہ بھی ایک سورس ہے علم حاصل کرنے کا. امپیریکل نالج میں ہم ڈیمونسٹریبل ہے، آبجیکٹیو فیکٹس ہے، جس میں ہم آبزرویشنس کرتے ہیں، ایکسپیریمنٹیشنس کرتے ہیں. جیسے کہ ہم اس میں سائنٹیفکلی ایکسپیریمنٹس کے ذریعے سے، آبزرویشنس کے ذریعے سے جو نالج حاصل کرتے ہیں اس کو ہم امپیریکل نالج بولتے ہیں.
ایکسپیرینشیل نالج ہے، جیسے ہمارے ایکسپیرینسز ہوتے ہیں، پریکٹیکلی ہم نالج کو گین کرتے ہیں، ٹیکسٹ بکس کا استعمال کرتے ہیں، اور دیٹ از ریلیٹڈ سیم ایز امپیریکل نالج. سینسری نالج یہ بہت بڑا ذریعہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں عطا کیا گیا ہے. کمپریہنسو ایبلٹی ہوتی ہے ہماری، جس میں ہم دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، ٹچ کرتے ہیں، موومنٹس ہماری ہوتی ہیں، ٹیسٹ اینڈ اسمیل کے ہماری جو سینسز ہیں. تو یہ چیزیں بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہیں، جن سے ہم یہ بہت بڑا سورس ہے نالج گین کرنے کا. تو سینسری نالج ہے، ریویلڈ نالج ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی کی صورت میں ہمیں عطا کیا گیا ہے. تو یہ تمام سورسز سے جو اپسٹمالوجی کے اندر نالج کی جن کو اسٹڈی کیا جاتا ہے.